अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तान। सिवाज स्टोन के एक नए एपिसोड के साथ मैं हूं महानूर कुरैशी और आज का प्रोग्राम आप सुन रहे हैं FM 100 पाकिस्तान पे। और आज आपको बताते चले सिवाज स्टोन इज ऑल अबाउट जेम स्टोन और वो लोग जिनको कारोबार में मसला है, जिनको पर्सनल लाइफ में प्रॉब्लम है, जिनको लग रहा है कि पढ़ाई में दिल नहीं लग रहा या वो चाहते हैं कि वो कोई भी पत्थर पहने, लेकिन साथ साथ ये भी चाहते हैं कि अपनी पर्सनैलिटी के अकॉर्डिंग हो, साथ साथ ये भी चाहते हैं कि अपने स्टार के अकॉर्डिंग हो। उनके लिए ये प्रोग्राम आज बहुत मुफीद है क्योंकि आज हमारे साथ प्रोग्राम में डॉक्टर जलील असलम मौजूद होंगे जो कि FM 100 के साथ पिछले 15 साल से जो है मुंसलिक है। ये प्रोग्राम आप FM 100 से सुन रहे हैं। सो बेसिकली आपको बताती चलूं कि आज डॉक्टर जलील असलम जो है जो कि एक जेम स्टोन स्पेशलिस्ट भी हैं, मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, काउंसलर भी हैं, आपको आपके लकी पत्थर के हवाले से बताएंगे सिवाज स्टोन प्रोग्राम में। और किस तरह आप जान सकते हैं अपने लकी पत्थर के हवाले से, आपने क्या करना है जी, हमें कॉल करनी है ऑन 111111 पे, अपना जायचा बनवाना है, एक ही सवाल पूछिए ताकि विद इन फ्यू सेकंड्स आपको आपका जो है जवाब मिल जाए, जायचा बना दिया जाए। और साथ साथ आपको ये भी बताती चलूं कि आपने बताना क्या है, आपने अपना नाम बताना है, अपनी मदर का नाम बताना है, टाइम ऑफ बर्थ एंड प्लेस ऑफ बर्थ बताना है। सो लेट्स हैव डॉक्टर जलील असलम विद अस। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। पूरे पाकिस्तान में जहाँ जहाँ भी आप FM 100 को सुन रहे हैं, FM 100 के साथ सिवाज स्टोन के इस प्रोग्राम में मेरी तरफ से आप सबको अस्सलामु अलैकुम। आप जहाँ भी हैं, जिधर भी हैं, अगर आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं तो भी आप हमारे साथ शामिल हैं, अगर घर में मौजूद हैं, ऑफिस में जा रहे हैं, अपनी गाड़ी में हैं, तो भी आप सिवाज स्टोन के इस प्रोग्राम को सुनते हैं सेम टाइम पे। ये प्रोग्राम तकरीबन पिछले 10 साल से आप सुन रहे हैं सिवाज स्टोन। ये सिवाज स्टोन का प्रोग्राम जेम स्टोन का प्रोग्राम है कि लकी स्टोन, जेम स्टोन ये किस काम आते हैं, किस मकसद के लिए हैं। ये कुदरती नबातात है, ये ऐसी कुदरत का करिश्मा है कि इसका ताल्लुक स्टार्स के साथ है। जो भी अपना स्टार हॉरोस्कोप का शौक रखते हैं, और अब तो आई थिंक 90% लोग जो हैं वो सितारों की दुनिया के लोग हैं। हम जो कि मन की दुनिया के लोग हैं, लोग सितारों की दुनिया के लोग हैं। तो जो मन की दुनिया के लोग होते हैं वो गर्दिश को और सितारों के दायरतुल बुरूज को बड़ी अच्छी तरह से समझ लेते हैं। इसी तरह आप भी अपने लकी स्टोन को हासिल करें, लेकिन आपने सिर्फ सिवाज स्टोन से स्टोन लेना है। आप कहीं भी हैं, आप सिवाज स्टोन की कोरियर सर्विस से फायदा उठा सकते हैं और कोरियर सर्विस के जरिए आप पाकिस्तान के जिस शहर में, देहात में, कस्बे में, जहां जहां भी हैं, आपके घर तक सिवाज स्टोन, आपका लकी स्टोन पहुंचा देगा। सिवाज स्टोन से अगर स्टोन आपने लिया है तो सिवाज स्टोन खाली स्टोन नहीं देता, बल्कि आपको रिंग में बना के, क्योंकि इसमें मेटल का डिसाइड करना भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपने स्टोन ले लिया और आपने उसको गोल्ड में बना लिया, आपका है तो लकी, लेकिन वो आपको नुकसान देगा, क्योंकि आपको हो सकता है गोल्ड सूट ही ना करता हो। प्योर सिल्वर भी कई लोगों को सूट नहीं करता और प्योर तांबा या टिन भी सूट नहीं करता। सिवाज स्टोन से आपको फायदा ये होता है कि सिवाज स्टोन बाकायदा जेम स्टोन के वेट के मुताबिक और मेटल के मुताबिक, आपने कौन सा मेटल यूज हो रहा है, आपकी प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग, यानी आपको क्या प्रॉब्लम है। सपोज कि कोई बच्चा पढ़ना चाहता है तो बार बार कोई सप्ली आ जाती है और बहुत इंटेलिजेंट है, लेकिन उसको जब एग्जामिनेशन हॉल में बैठता है तो उससे लिखा नहीं जाता। कोई घर में पढ़ता है, अपनी बुक्स खोलता है तो सर में दर्द हो जाता है, सर भारी हो जाता है। सर भारी होता है तो इसका भी हल सिवाज स्टोन में मौजूद है। अगर कोई बिजनेसमैन बनना चाहता है और बहुत इन्वेस्टमेंट करता है, लेकिन हर दफा वो फ्लॉप हो जाता है और आखिर मजबूर होकर नौकरी पे आ जाता है, इसका मतलब ये है कि बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको बिजनेस सूट ही नहीं करता। और बहुत से ऐसे लोग हैं कि कोई दूध बेचता है तो दूध का कारोबार के बजाय उसको तो कारोबार ही सूट करता है बकरियां बेचने का। अगर कोई बकरियां बेचने का कारोबार करता है और उसमें फ्लॉप हो रहा है, हो सकता है उसको सूट करता हो कारोबार लोहे का। तमाम चीजें जो हैं ये आपको सिवाज स्टोन से बड़ी आसानी से पता चल सकती हैं। उसके लिए आपको सिर्फ ये करना होगा कि अपना सही एक्यूरेट डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ, प्लेस ऑफ बर्थ, आपका नाम, आपकी मदर नेम, अगर आप किसी निक नेम से ज्यादा कॉल किए जाते हैं वो आपको बताना होता है। और सिवाज स्टोन में आपको सितारों की रोशनी के मुताबिक आपका स्टोन डिसाइड कर दिया जाता है कि अब आप ये स्टोन फलानी फिंगर में पहने। देखें 10 उंगलियां हैं, हाँ, तो 10 उंगलियों में से किस फिंगर में आपने स्टोन पहनना है। हर फिंगर जो है वो हर फिंगर आपको बिजनेस की तरफ नहीं लेके जाती। कुछ फिंगर जो है वो बीमारियों के लिए है कि उसमें आपकी हेल्थ बेहतर हो जाए। कुछ फिंगर्स ऐसी हैं जिसमें आपने स्टोन पहनना है तो आपकी ऑब्स्टिव
کم ہو جائے، یعنی آپ کو موٹاپا جو ہے وہ ختم ہو جائے. کچھ پرابلم ایسی ہیں جس میں آپ کو پینڈنٹ پہننا پڑتا ہے، یعنی آپ نے صرف اس کا گلے میں اسٹون کو پہننا ہے لاکٹ کی طرح. تو یہ تمام چیزیں آپ کو سواج اسٹون سے بڑی آسانی سے پتہ چل سکتی ہیں، اور آپ سواج اسٹون کو وزٹ کریں. آپ کے اپنے ہی شہر میں لاہور میں سواج اسٹون کا آفس موجود ہے. اگر آپ کہیں بھی ہیں، آپ سواج اسٹون کی فیس بک سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور فیس بک پہ میں خود جواب دیتا ہوں. ہر آپ کے سوال کا جواب فیس بک پہ میں خود دے رہا ہوتا ہوں. کالز بہت زیادہ آتی ہیں، اس لیے فیس بک پہ میں بہت آسانی سے سب کے جواب دے رہا ہوتا ہوں، کیونکہ اپائنٹمنٹس بھی لوگوں کی ہوتی ہیں. آپ سواج اسٹون پہ آ کر اپنی اپائنٹمنٹ بھی لے سکتے ہیں. آپ دنیا میں کہیں بھی ہیں، کسی بھی شہر میں ہیں، اگر انٹرنیٹ سروس آپ کے بہت قریب ہے تو آپ تمام سروسز کے ذریعے آپ سواج اسٹون سے رابطہ کر سکتے ہیں. آپ گھر بیٹھے اپنے مسائل کا حل کر سکتے ہیں. ایک بڑا امپورٹنٹ سوال کہ اگر ہم چاہتے ہیں، خواتین یہ چاہتی ہیں کہ یہ جو ہمارا جیم سٹون ہے جو آپ نے بتایا ہے، ہم چاہتے ہیں سواج سٹون سے منگوائیں، ہمیں رنگ کی شکل میں چاہیے ہے یا ہمارا دل چاہ رہا ہے ایئر رنگس کی شکل میں ہم پہنے، تو کیا ہر طرح سے پہن سکتے ہیں، ہر طریقے سے پہنا جا سکتا ہے وہی جیم سٹون؟ کیونکہ سم ٹائمز ایئر رنگ میں یہ ہوتا ہے کہ ٹچ نہیں کر رہا ہوتا. ہم نے یہ سنا ہے کہ اسکن کے ساتھ ٹچ کرنا چاہیے، اس میں بھی کچھ سچائی ہے یا نہیں؟ جی مانور، اب خواتین جو ہیں وہ تو بار بار اس کی پوزیشن چینج کریں گی جیم سٹون کی، کہ نہیں میں نے آج فنگر میں پہننا ہے، نہیں میں نے آج کوکے میں پہننا ہے، نہیں میں نے آج اس کو کانوں میں پہننا ہے. تو خواتین تو اس کو ایز اے فیشن بھی چاہیں گی نا. لیکن مانور، اگر آپ چاہتے ہیں جیم سٹون سے فائدہ اٹھانا، تو آپ کو فائدہ اٹھانے کے لیے آپ کو فروٹفل رہنا ہے، تو اس کے لیے آپ کو اسی طرح سے جیم سٹون کو پہننا ہے جیسے کہ ہم بتائیں گے کہ آپ نے کس پرابلم میں آپ چاہتی ہیں. کوئی خاتون چاہتی ہے میرے گھر میں جھگڑے رہتے ہیں، مصیبتیں رہتی ہیں، مشکلیں رہتی ہیں، اس کو حل کرنا ہے. اس کے لیے خاص فنگر ہے، مخصوص فنگر ہے. اس فنگر میں وہ خاتون اٹھتے ہی وہ جیم سٹون جب پہن لے گی، سارا دن پہنے رکھے گی، گھر میں کسی قسم کی کوئی ڈومیسٹک پرابلم نہیں آئے گی، گھر میں سکون ہوگا، گھر میں زندگی کا آغاز پرسکون ہوگا اور رات بھی پرسکون رہے گی. اور پھر رات کو ایک اور زبرجد کو پہن لینا ہوگا. وہ جب پہن لیں گی تو زبرجد جو ہے وہ پرسکون نیند دے گا. اور یہاں پہ ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں مانو، جیسے آپ نے کہا کہ پینڈنٹ پہننا چاہ رہی ہیں، براسلیٹ چاہ رہی ہیں، اگر آپ کا پرابلم ایسا ہے، ہم پینڈنٹ ان کو کہتے ہیں جن کو کوئی ڈیزیز کا پرابلم ہے، صحیح، یعنی جو کہ آلٹرنیٹو کے طور پر آپ اس کو یوز کر رہے ہیں، ہیلنگ کے طور پر یوز کر رہے ہیں. کسی کو استھما کی پرابلم ہے، کسی خاتون کو، ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ اس کو پینڈنٹ پہنیں اور اس کو آپ کی سکن کے ساتھ ٹچ ہونا چاہیے، آپ کے نیک سے ٹچ ہونا چاہیے. ان کے لیے بہت بہتر ہے. اگر آپ فیشن کے طور پہ چاہ رہی ہیں تو فیشن کے طور پہ پھر اس کا ہم کیرٹ چینج کریں گے. لیکن یہاں پہ میں بتا دوں کہ فیشن کے طور پہ جو آپ نے پینڈنٹ پہن رکھا ہے، اس میں آپ جس پرابلم کو حل کرنا چاہ رہی ہیں وہ پرابلم 50-50 ہوگا. 50 حل ہو جائے گا، 50 میں آپ کو دوبارہ پھنسائے رکھے گا. لیکن آپ کو جو فنگر بتائیں گے، دیکھیں یہ 5 اور 5 10 جو فنگرز ہیں مہانور، ان کا تعلق سٹارز کے ساتھ ہے. اب سٹارز کے ساتھ تعلق ہے، اور آج کل تو میرا خیال 80% 90% لوگ سٹار کے مطابق اپنی لائف کو بہتر کرنے کی کوشش میں رہتے ہیں. تو جب سٹار کے مطابق فنگر میں جیم سٹون پہنتے ہیں، خواتین جو ہیں اگر اس کو ڈیزائن اچھا بنا کے پہن لیں، لیکن سٹون کا ویٹ اتنا ہی ہوگا جو سواج سٹون میں بتایا جائے گا. اس کا دن وہی ہوگا جس دن سواج سٹون میں بتایا جائے گا کہ اس دن پہننا ہے. اس کا صدقہ وہی ہوگا جو سواج سٹون بتائیں گے. اس کو پہن کے سونا ہے، پہن کے اتارنا ہے، کس طرح پہننا ہے، وہ تمام اگر آپ اس پریکٹس کے ساتھ خواتین بھی جیم سٹون پہن لیں گی تو آپ یاد رکھیں مانور، کبھی بھی کسی پرابلم میں نہیں آئیں گی. جاب چاہتی ہیں، بیوٹیفل جاب، بڑی ہینڈسم جاب مل جائے گی. آپ گھر میں سکون چاہتی ہیں، گھر میں سکون پیدا ہونا شروع ہو جائے گا. 21 دن تک پہنیں گی، 21 دن کے بعد گھر میں سکون پیدا ہونا شروع ہو جائے گا. جاب چاہ رہی ہیں، جاب کا ایک ٹائم ڈیوریشن ہے کہ اتنی دیر تک آپ سٹون پہنے رکھیں گی اور بہت یقین کے ساتھ آپ کا وہ مسئلہ حل ہونا شروع ہو جائے گا. مہانور، یہ تمام جیم سٹون یہ وہ قدرتی نوادرات ہیں جو آپ کی تقدیر کو واقعی بدل دیتے ہیں اور آپ کے نصیبوں کو بدل دیتے ہیں. پوری دنیا میں لوگ جیم سٹون سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے لکڑی پیدا کی مگر اس نے کشتی نہیں بنائی. اس نے لوہا زمین میں رکھ دیا مگر اس نے لوہے کو مشین کی شکل میں نہیں ڈالا. اس نے الومینیم اور پلاسٹک پیدا کیا مگر ان کو جہاز کی صورت میں تشکیل دینے کا کام چھوڑ دیا. اس کی وجہ کیا ہے؟
اس کی وجہ یہ ہے کہ دوسرا کام اللہ تعالیٰ نے انسان سے لینا چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک طرف ہر قسم کے خام مواد پیدا کیے اور دوسری طرف انسان کو عقل کی صلاحیت عطا فرمائی. اب اللہ تعالیٰ کی مرضی یہ ہے کہ انسان زمین سے خام مواد لے کر اس کو مشین کی صورت دے، وہ بغیر گھڑے ہوئے مادے کو گھڑے ہوئے مادے میں تبدیل کرے. اب دیکھیں جیم سٹون مہنور مائنڈ سے نکلتا ہے، اس کی مائنڈز ہے، یہ پہاڑوں سے نکلتا ہے، یہ رب نے بنا دیا، رب نے اس کو پیدا کر دیا پہاڑوں میں، غاروں میں، مائنڈز میں. اب اس مائنڈ سے اللہ نے انسان کو طاقت دے دی، علم دے دی، شعور دے دی، عقل دے دی. اب انسان نے اس کو نکالنا ہے اور نکال کر اب جو رب نے اس کو علم دے دیا اس علم کے مطابق اس کے ویٹ بنا دیے، اس کی کٹنگ کر دی، اس کی کٹنگ کر کے اس کے خوبصورتی کے طور پر آپ کے آگے پیش کر دیا. لیکن پھر بھی یہاں پہ یہ کہوں گا کہ یہ جیم سٹون نصیب بدل دیتے ہیں. یہ فطرت کی قوتوں کو تمدن میں ڈھالنے کی مثال ہے. ٹھیک یہی معاملہ انسان سے بھی مطلوب ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک بہترین شخصیت عطا فرمائی، فطرت کی سطح پر اس کو اعلیٰ ترین وجود عطا فرمایا. آج صبح سے آپ فلسفی کی بات کر رہی ہیں، میں بھی فلسفی تھوڑی سی جھاڑ لوں تو سنتی جائیں گے آپ بھی بہانور، کہ یہ انسانی شخصیت اپنی ابتدائی صورت میں ایک قسم کا خام مواد ہے. اب یہ کام خود انسان کو کرنا ہے کہ وہ خدا کے دیے ہوئے اس ابتدائی وجود کی تشکیل نو کرے، وہ فطرت کے سادہ ورق پر اپنا کلام تحریر کرے. یہی انسان کا امتحان ہے. اسی معاملے میں کامیابی یا ناکامی پر اس کے مستقبل کا انحصار ہے. ہم آپ کے لیے سیواج سٹون میں قدرتی نوادرات رائے ہیں، یہ خود ہم تیار نہیں کرتے. ہم کسی فیکٹری میں جیم سٹون تیار نہیں کرتے. ہم جیم سٹون وہ قدرتی نوادرات مائنڈ سے نکلتے ہیں، پہاڑوں سے، غاروں سے، جہاں پہ تمام موسم ملتے ہیں. اور اس موسم میں قدرت نے کیا نظارے بنا دیے. دیکھیں کہ سپی جو ہے سمندر میں تیرنے والی سپی، اس کے اندر بھی موتی پیدا ہوتا ہے. ڈاکٹر جلیل اسلم ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں، آپ کو جیم سٹون کے حوالے سے بتا رہے ہیں. لیکن ایک چیز جس کے بارے میں اکثر لوگ مجھ سے ڈفرینٹ پروگرامز میں بھی پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ کن نمبرز پہ رابطہ کرنا ہے. جو جیم سٹون آپ کو بتایا جائے آپ نے سیواج سٹون سے گھر بیٹھے حاصل کر سکتے ہیں اگر آپ لاہور بیسڈ نہیں ہے، نہیں ٹریول کر سکتے، اور انہی 2 نمبرز پہ ہی کانٹیکٹ کرنا ہے. نمبر بتاتی چلوں سیواج سٹون کے 0333 555 0011 اینڈ 0334 2222 اس کے ساتھ ساتھ ان کا فیس بک پیج بھی وزٹ کر سکتے ہیں. سیواج سٹون نام ہے، SVAHJ، سیواج STONE سٹون. ڈاکٹر صاحب ہمیں ذرا سٹونز کی فلسفی کے حوالے سے بتا رہے ہیں، تو ڈاکٹر صاحب آپ کی بات سے ہی کنٹینیو کریں گے. اب دیکھیں اللہ نے کیسی نوادرات بنا دی ہیں. ذرا غور، سب لوگ جو پروگرام ہمارا سن رہے ہیں سیواج سٹون کا اس وقت پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی سنا جا رہا ہے، آپ غور کیجئے. ایک دلیل کے ساتھ میں بات کر رہا ہوں آپ سے کہ سپی سمندر میں پیدا ہو رہی ہے اور اس سپی کے منہ سے موتی نکل رہا ہے جس کو ہم مروارید کہتے ہیں. اور وہ موتی کیا کرتا ہے؟ وہ موتی کو، اب ہم جیم سٹون کے لوگ، موتی کو اگر آپ لیفٹ ہینڈ کی لٹل فنگر میں پہنا دیں، اس کو سلور اور تانبے کے ساتھ مکس کر کے اس میٹل کا بھی بہت امپورٹنٹ یہاں پہ رول ہے. تو جس شخص کو بہت غصہ آتا ہے اس کا غصہ اسی سپی میں جا کر سمندر میں جھاگ کی طرح جھاگ ہو جائے گا. یعنی کیسے قدرتی نوادرات ہیں کہ سپی کے منہ میں موتی پیدا ہوا جس کو ہم مروارید کہتے ہیں، اور موتی میں کیا پاور بھر دی، کیا قدرتی نوادرات ہے کہ اس میں یہ پاور ہے کہ کسی کو غصہ آتا ہے، کوئی چڑچڑا رہتا ہے، کوئی اریٹیٹ رہتا ہے، کوئی آل فال بولتا رہتا ہے، اس کو لیفٹ ہینڈ کی لٹل فنگر، جس کو پنجابی میں کہتے ہیں چیچی وچ پایا چھلا، اس کی میں بات کر رہا ہوں، اس میں اگر پہنا دیا جائے تو آپ دیکھیے اس شخص کا غصہ بالکل ختم ہو جائے گا. 24 گھنٹے پہنے رکھے، کوئی پرہیز نہیں ہے اس کا، 24 گھنٹے پہنے، اس کا غصہ اسی سپی میں، اسی سمندر میں، اسی جھاگ میں چلا جائے گا، جھاگ بن جائے گا. یہ کیسی قدرتی نوادرات ہیں. اور یہ سیواج سٹون سے آپ منگوائیں، آپ دیکھیں، اور غصہ بالکل ختم ہو جائے گا. پھر اس کو پہنے رکھیں، کبھی بھی غصہ نہیں آئے گا. آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ بندہ چہرے سے بھی غصے والا لگتا تھا، اس کے ماتھے پہ بھی غصہ دکھائی دیتا تھا. اب کیا ہو گیا؟ اب یہ ہو گیا کہ قدرتی نوادرات نے اپنا نظارہ دکھا دیا. انسان سے یہ فطرت چاہتی ہے کہ اس کو جب نوادرات عطا کر دی گئیں تو انسان کا فرض ہے کہ وہ اس سے فائدہ اٹھائے. کیونکہ انسان کو یہ مطلوب ہے کہ وہ اپنے شعور کو معرفت میں ڈھالے.
بالکل. ہم جیم سٹون کے ذریعے آپ کو معرفت کی طرف لیے جاتے ہیں. اپنے احساسات کو ذکر الہی میں تبدیل کریں اور اپنے عمل کو ربانی کردار کی صورت میں ظاہر کریں. جیم سٹون ایسے ہیں جو آپ کی تھاٹ کو بدل دیتے ہیں. اگر آپ کی تھاٹ نیگیٹو چلتی ہے, کوئی شخص ہر وقت برائی ہی سوچتا رہتا ہے, ہر وقت نیگیٹو ہی سوچتا ہے اپنے بارے میں, دوسروں کے بارے میں, گھر والوں کے بارے میں, دوستوں کے بارے میں, اس کو چاہیے کہ وہ بھی جیم سٹون پہنے. یہ قدرتی نواترات آپ کو سیدھا کر دیتی ہے. یہ جیم سٹون ایک ہیلنگ کے طور پہ کام کر رہے ہیں, اور سیواج سٹون سے منگوایا ہوا جیم سٹون اگر آپ کو سائیڈ ایفیکٹ دے رہا ہے تو آپ اس کو 30 ڈیز کے اندر اندر ایکسچینج کروا سکتے ہیں سیواج سٹون سے. آپ جس پرابلم کے لیے چاہ رہے ہیں آپ کا وہ پرابلم حل ہوگا جیم سٹون کے ذریعے. یہ ایسی ہیلنگ ہے. اور ایک انسان وہ ہے جو ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے, اور دوسرا انسان وہ ہے جس کو ہر شخص اپنے آپ بناتا ہے. آدمی اپنی ماں کے پیٹ سے گواہی لے کر پیدا ہوتا ہے, بولنے والی طاقت لے کر پیدا ہوتا ہے. اب کوئی انسان اپنی گویائی کے حق کے اعتراف کی طرف لے جاتا ہے, اور کوئی حق کے انکار کی طرف. آدمی اپنی ماں کے پیٹ سے اعلیٰ صلاحیت لے کر موجود دنیا میں آتا ہے. اب کوئی شخص اس صلاحیت کو فوری فائدے کے حصول میں لگاتا ہے, اور کوئی اس کو اعلیٰ مقصد کے لیے وقف کر دیتا ہے. ہر آدمی فطرت کی ایک زمین ہے. یہ یاد رکھیں سب لوگ جو جہاں تک ہماری آواز پہنچ رہی ہے FM 100 کے ذریعے سیواج سٹون کی, آپ اس بات کو دماغ میں بٹھا لیں کہ ہر آدمی فطرت کی ایک زمین ہے. کوئی اپنی زمین پر کانٹے اگاتا ہے, اور کوئی ہے جو اپنی زمین کو پھولوں کا باغ بنا دیتا ہے. کوئی اپنے آپ کو جنت کا باشندہ بناتا ہے, اور کوئی جہنم کا باشندہ. خدا را اپون مائی آنر پلیز جیم سٹون پہنے, لکی جیم سٹون پہنے. اس پتھر کو پہنے, اس کو پتھر نہ سمجھیں. یہ قدرتی نوادرات ہے. یہ قدرت کے وہ شاہکار ہیں جو آپ کی تقدیر کو بدل دیتے ہیں, جو آپ کے نصیب کو بدل دیتے ہیں, جو آپ کی صلاحیتوں کو نکھار دیتے ہیں, جو آپ کے اندر چمک پیدا کرتے ہیں, جو آپ کے اندر خوبصورتی پیدا کرتے ہیں, جو آپ کے اندر حسن کو اور بڑھا دیتے ہیں. اور یہی وہ جیم سٹون ہے. مہنور ایسے بھی جیم سٹون ہیں جو حسن کو اور نکھار دیتے ہیں. جی ہاں, ایسے جیم سٹون ہیں جن کو ہم کہتے ہیں کہ آپ سارا دن پہنیں, رات کو سونے سے پہلے جیم سٹون کو مٹی کے پیالے میں رکھ دیں, اور اس میں آپ نے دودھ ڈال دینا ہے. رات کو وہ جیم سٹون دودھ پیے گا. صبح اٹھ کے تھوڑا سا دودھ بچ جائے گا, اس دودھ کو کاٹن کے ساتھ اپنے فیس پہ لیپ کر لیں, اپنے ہاتھوں کی سکن پہ لیپ کر لیں. 30 منٹ, آدھا گھنٹہ اس کو ڈرائی ہونے دیں. آدھے گھنٹے کے بعد آپ چہرہ ہاتھ دھو لیں, جیم سٹون کو دھو کے پہن لیں, سارا دن پہنے رکھیں. مانور چہرے پہ چمک رہتی ہے. کوئی ضرورت نہیں ہے کسی پارلر پہ جانے کی. اتنے ایسے جیم سٹون بھی موجود ہیں کہ نکھار پیدا کر دیتے ہیں, آپ کے چہروں کو اور نکھار دیتے ہیں. اور یہ جیم سٹون آپ کو ملیں گے صرف اور صرف سیواج سٹون سے. اور سیواج سٹون پہ جیسے ہمارا لائیو پروگرام چلتا ہے, جو کہ اب کرونا بھی چل رہا ہے, اور اللہ کرے کہ ہمارے وطن عزیز پاکستان سے کرونا بالکل ختم ہو جائے, اور ضرور ہو جائے گا, اس لیے کہ ہمارا یقین مضبوط ہے, اور ہماری گورنمنٹ اس جستجو میں رہتی ہے کہ ملک سے ہر طرح کی وبائی امراض ختم ہو جائیں. تو اس لیے آپ سیواج سٹون سے اپوائنٹمنٹ بھی لے سکتے ہیں, اور واٹس ایپ پر اپنی ضروری بات, ابھی آپ کی اگر کال نہیں ملتی, ابھی جب مہنور چلیں گی کالز کی طرف آپ کی کال نہیں ملتی, تو آپ سیواج سٹون کے جو نمبر مہنور آپ کو بتاتی ہیں اس پہ واٹس ایپ پر اپنا وائس نوٹس بھی ریکارڈ کروا بھیج سکتے ہیں, اور میں آپ کو اپنی ہی آواز میں آپ کے سوال کا جواب دے دوں گا. اس لیے آپ بالکل بھی پریشان ہو. جن کی کال مل گئی وہ لکی لوگ ہوں گے, جن کی نہ ملی وہ واٹس ایپ پر اپنا وائس میسج بھیجیں. اور آپ اگر چاہیں گے بھی کبھی تو آپ کو وائس میسج پروگرام میں بھی مہنور سے ریکویسٹ کر دیں گے, کیونکہ وہ پینل پر کیپٹن ہے, تو وہ کیپٹن اگر چاہیں گی تو آپ کو وائس میسج چلا بھی سکتی ہیں. جی مہنور بولیے. اور آپ کو بتاتی چلوں کہ نمبرز کون کون سے ہیں سیواج سٹون کے. انہی نمبرز پہ آپ نے رابطہ کرنا ہے. یہی آفیشیل نمبرز ہیں 0333550011 اینڈ 0334222312. آپ کو بتاتے چلو فیس بک پیج بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں. سیواج سٹون فیس بک پیج ہے. جو بھی آپ کو ڈاکٹر صاحب ابھی پروگرام میں آپ کا لکی جیم سٹون بتائیں گے, اگر آپ لاہور بیسڈ نہیں ہیں, کیونکہ لاہور میں آفس ہے, اگر آپ وہاں پہ رہتے ہیں تو اپوائنٹمنٹ لیجیے, وزٹ کیجیے. لاہور بیسڈ نہیں ہے, گھر بیٹھے حاصل کر سکتے ہیں, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. یہی نمبرز ہیں جن پہ آپ نے رابطہ کرنا ہے. 0333550011 اینڈ 0334222312. سو ڈاکٹر صاحب کالز کے سلسلے کو سٹارٹ کر دیں کیا؟ جی مہنور. سب سے پہلی کال لکی کالر کی پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟
محمد آفتاب بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. آفتاب صاحب کس حوالے سے ذائچہ بنانا چاہتے ہیں، اور یہ بھی بتائیے کہ ٹائم آف برتھ، پلیس آف برتھ اور مدر کا نام کیا ہے؟ مدر کا نام صابری بی بی. صحیح. 10/9/99 تاریخ پیدائش ہے. جی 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 جی. اور سرگودا پلیس ہے. ٹھیک ہے. اور آپ کس نام سے بلائے جاتے ہیں آپ؟ محمد آفتاب. محمد آفتاب. آفتاب. اوکے. پوچھنا کیا چاہ رہے ہیں، سوال کیا آپ کا؟ میں بزنس کے حوالے سے. جی جناب آفتاب صاحب جی وہ آفتاب صاحب آپ نے سوال کیا ہے بزنس کے حوالے سے. آفتاب صاحب آپ بہت زیادہ، جو میں آپ کے سٹارز دیکھ رہا ہوں ہاروسکوپ کے مطابق ستاروں کی روشنی میں آپ کا جو ذائچہ ہے اس میں آپ بہترین بزنس میں جا رہے ہیں. آپ کوشش کرتے ہیں لیکن ناکامی بھی بہت جلدی آپ کو پکڑ لیتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کہیں نہ کہیں کسی ایسی مسٹیک میں پھنس جاتے ہیں جو آپ سے خود ہو جاتی ہے. اس کو ہم نظر بد نہیں کہیں گے، آپ کی اپنی ہی مسٹیک ہو جاتی ہے، لیکن پھر بھی آپ دوبارہ ہمت کرتے ہیں اور کام آگے لے کے چلتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کچھ اور بھی کر رہے ہیں، خالی بزنس نہیں کر رہے، جاب کا بھی چیز میں دیکھ رہا ہوں کچھ ایسا کچھ کر رہے ہیں. لیکن آپ بزنس پہ اگر آپ توجہ دیں تو بزنس آپ کا بہت فلورش ہو سکتا ہے، بہت ٹاپ پہ جا سکتے ہیں. آپ ایسا کریں کہ سواج اسٹون کا بلو سفائر آپ لیفٹ ہینڈ کی رنگ فنگر میں پہنیں، جو کہ بالکل 11 کیرٹ کا ہونا چاہیے. 11 کیرٹ کا آپ یہ جیم اسٹون جب پہنیں گے تو آپ کی بالکل بزنس کی لک چینج ہو جائے گی، پازیٹو ہو جائے گی. آپ نے بلو سفائر سواج اسٹون کا 11 کیرٹ کا لیفٹ ہینڈ کی رنگ فنگر میں پہننا ہے، اور آپ نے اس کو پہننا ہے منگل کے دن. منگل کو صبح آپ 9:30 بجے پورے 9:30 پر آپ اس کو پہن لیجیے. جب آپ اس کو پہنیں گے تو آپ کو فیل ہوگا کہ واقعی ہی آپ میں ایک تو سکون آ گیا، دوسرا آپ کے بنتے بنتے کام جو کام بہت بگڑ جاتے تھے وہ بننے شروع ہو گئے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ آپ کے کام بن رہے ہیں، آپ کی ڈیل ہو رہی ہے، لیکن ایک دم کام ختم ہو جاتا تھا. لیکن جب آپ اس کو یہ پہنیں گے تو آپ کے کام بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے. اور اس طرح سے پہننا ہے. اور یہ خیال رکھیے گا کہ اگر آپ بلو سفائر پہنتے ہیں سواج اسٹون کا اور آپ کے کندھے بھاری ہو جاتے ہیں، سر بھاری ہو جاتا ہے، بے چینی، بے سکونی، آوازاری سے ہوتی ہے، تو آپ نے اس کو فوری طور پر اتار دینا ہے. اور اتارتے ہی آپ نے ایک صدقہ دینا ہے. اور صدقہ آپ نے کیا دینا ہے؟ آپ نے کالے رنگ کی ایک مرغی لینی ہے، اس کو 7 دفعہ اپنے سر سے وارنا ہے اور پھر آپ نے کسی غریب کو دے دینا ہے. اس کے بعد پھر آپ نے دوبارہ بلو سفائر پہن لینا ہے صدقہ دیتے ہی. پھر آپ دیکھیے گا کہ آپ بالکل پرسکون ہو جائیں گے، کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہوگا اس کا، اور آپ بہترین کامیابی کی طرف بڑھتے چلے جائیں گے. جی مانور. جی جناب پروگرام آپ سن رہے ہیں سواج اسٹون، اور ہمارے ساتھ پروگرام میں ڈاکٹر جلیل اسلم موجود ہیں جو کہ آپ کو آپ کا لکی پتھر بتا رہے ہیں. نہ صرف لکی پتھر بتایا جائے گا بلکہ آپ کے لیے اتنی زیادہ جو ہے وہ ایز ہے کہ آپ لکی پتھر گھر بیٹھے حاصل بھی کر سکتے ہیں سواج اسٹون سے. سواج اسٹون سے آپ نے گھر بیٹھے وہ لکی پتھر جو ہے اس کی بکنگ کرا دینی ہے، جو کہ ابھی آپ کو پروگرام میں ڈاکٹر جلیل اسلم بتائیں گے. اور بکنگ کرانے کے لیے نمبر بھی آپ کو بتاتی چلوں 0333 5550011. لیکن ابھی جو ہے پروگرام میں آپ FM 100 پہ کال کریں گے اور آپ ہمیں جو ہے اپنا پرابلم بتائیں گے، اپنا ٹائم آف برتھ، پلیس آف برتھ اپنا اور اپنی مدر کا نام، اور آپ کا ذائچہ بنایا جائے گا، آپ کو آپ کا لکی پتھر بتایا جائے گا. FM 100 سے آپ ہمیں سن سکتے ہیں. مجھے کہتے ہیں ماہنور، اور پروگرام آپ سن رہے ہیں سواج اسٹون. ایک کال پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم پاکستان. وعلیکم السلام، میں اسد اللہ بات کر رہا ہوں. جی اسد اللہ، کہاں سے بات کریں؟ نام بتائیے گا، پرابلم اور ڈیٹیلز دیجیے. جی میں اقوال کے ساتھ گاؤں جوڈالودے سے بات کروں. میرا نام اسد اللہ اور میری ڈیٹ آف برتھ ہے 2 نومبر 1999. اور جو جگہ ہے شہر وہ چکوال میں پیدا ہوں. اور میں اپنے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ میری جو تعلیم ہے وہ کہاں تک ہے، اور میں یعنی میں آگے پڑھوں گا، اور یعنی میری بتائیں کہ جو شادی میری لو میرج ہوگی یا ارینج. مدر کا نام بتائیے. مبینہ ناز. ٹھیک ہو گیا جی. آپ ہمیں آن ایئر سنیے اور آپ کا ذائچہ بنا رہے ہیں. جی جی ڈاکٹر صاحب. جی اسد اللہ، آپ ذہین ترین آدمی ہیں، انتہائی انٹیلیجنٹ، ایکسٹرا آرڈنری انٹیلیجنٹ. ایکسٹرا آرڈنری جو ذرا ڈینجرس پوزیشن میں چلا جاتا ہے. آپ ذہانت تک ہی رہیں، ایکسٹرا آرڈنری ذہین نہ ہو، کیونکہ جب آپ ایکسٹرا بڑھتے ہیں تو آپ کا سر درد ہوتا ہے. کبھی غور کیجیے گا کہ آپ زیادہ ایکسٹرا آگے بڑھنا چاہتے ہیں، یعنی ایجوکیشن میں آگے جاتے ہیں، تو آپ کا سر بھاری ہو جاتا ہے. آپ کبھی آدھے سر میں درد ہوتی ہے، کبھی آپ کے بالکل خالی فور ہیڈ پہ پین شروع ہو جاتی ہے. ان چیزوں کا خاص خیال رکھیے گا. آپ بہت انٹیلیجنٹ ہیں، آپ بہت پڑھیں گے، بہت پڑھنے کی کوشش کیجیے. راستے میں رکاوٹیں ضرور آتی ہیں اسد اللہ، اور یہ رکاوٹیں آپ کو بہت پرابلم دے دیتی ہیں. لہٰذا آپ نے ان رکاوٹوں سے گھبرانا نہیں ہے، کیونکہ آپ ہی کے بارے میں شاید علامہ اقبال نے فرمایا ہے کہ تم دیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب،
یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. تو اس لیے آپ نے ارد گرد کی گرم سرد ہواؤں سے نہیں ڈرنا. آپ نے پڑھنا ہے اور آپ نے ٹاپ کرنا ہے اور آپ پڑھیں گے اور آپ ایک بہت اسٹرانگ بندے بن رہے ہیں جو کہ آپ کے ذائچے میں آ رہا ہے. اسد اللہ, آپ نے شادی کا سوال کیا. ابھی سے آپ کو شادی کی فکر پڑ گئی ہے. ابھی تو آپ پڑھ رہے ہیں, بڑی اسپیڈ سے آگے بڑھ رہے ہیں, لیکن شادی آپ کی لو میرج نہیں ہے. لو ضرور ہوگا لیکن ناکام لو, اور لو میرج کی طرف آئیے گا نہیں. آپ کا لو میرج ناکام ہے, اس لیے آپ کی ارینج میرج ہوگی اور آپ کی رشتہ جو ہے آپ کی فیملی ڈیسائیڈ کریں گی, ڈھونڈیں گے. اور وہ رشتہ جو میں دیکھ رہا ہوں آپ کے اس زونل چارٹ کے مطابق, آپ کا رشتہ آپ کی اپنی ہی برادری میں, فیملی میں, پرٹیکولرلی آپ کا جو دادکا سائڈ ہے وہاں پہ رشتہ آپ کا طے ہوگا. جی مہنور. جی جناب, آپ کو بتایا جا رہا ہے آپ کی لائف کے حوالے سے لکی پتھر آپ کے لیے کون سا ہے یہ بھی بتایا جا رہا ہے. خاص طور پہ اس کو پہننا کیسے ہے وہ بھی آپ کو ڈاکٹر جلیل اسلم پروگرام میں بتا رہے ہیں. غور سے سنیے, اور اگر پروگرام میں کوئی چیز آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ صحیح نوٹ ڈاؤن نہیں کر سکے تو سواج اسٹون کے فیس بک پیج پر جائیے. آپ وہاں پہ ہمارے سارے پروگرامز جو ہیں سواج اسٹون کے سن سکتے ہیں. سواج اسٹون کے پیج کا نام آپ کو بتاتی چلوں, SVAHJ, سواج STON اسٹون. سواج اسٹون کے پیج پہ آپ نے فیس بک پیج پہ جانا ہے اور لائک کرنا ہے اسے, تاکہ نوٹیفیکیشنز آپ کو آتی رہیں. نوٹیفیکیشن پہ بھی کلک کر دیجیے گا. مجھے کہتے ہیں مہنور, اور لیٹ می ٹیک انادر کال. السلام علیکم پاکستان. وعلیکم السلام. جی کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ عثما کنول بات کر رہی ہوں کلر سیدہ سے. جی عثما, ڈیٹیلز بتائیے. میرا نام ہے عثما کنول. مدر کا نام ہے شازیہ بیگم. ڈیٹ آف برتھ ہے 14 جنوری 1997. ٹھیک ہو گیا. کلر سیدہ میں پیدا ہوئی ہوں اور رمضان میں فجر کے ٹائم پیدا ہوئی ہوں. ٹھیک ہو گیا. کس حوالے سے جاننا چاہتی ہیں؟ میں جنرلی جاننا چاہتی ہوں کیونکہ میری لائف اب تک اسٹرگل میں ہے, اسٹڈی کے حوالے سے, جاب کے حوالے سے, گھر کے حوالے سے, پرسنلی بھی بہت نیگیٹیوٹی ہے مجھ میں. تو میں کچھ جاننا چاہ رہی ہوں کہ مجھے کیا کچھ اس طرح سے سجیسٹ کرتے ہو. اسٹڈی کے حوالے سے بھی میں پرابلم میں ہوں, جاب کے حوالے سے بھی, شادی کے حوالے سے بھی. تو جنرلی میں ٹھیک ہے, ڈاکٹر جلیل اسلم سے آپ کی لائف کے حوالے سے جو ہے ابھی ذائچہ بنوا کے آپ کو ڈیٹیلز بتاتے ہیں. سنتے رہیے FM 100. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. جی ڈاکٹر صاحب. اچھا عثما جی, ایک تو لوگوں پہ ٹرسٹ کرنا چھوڑ دیں. آپ غور کیجئے, یہ میں آپ کے ذائچے کے مطابق بات کر رہا ہوں جو کہ آپ کے سٹارز بول رہے ہیں. سٹارز, اس کے علاوہ نیمرولوجی, اس کے علاوہ علم جعفر, اس کے علاوہ استخارہ, یہ تمام چیزوں کے مطابق میں آپ سے بات کر رہا ہوں. ان کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں پہ ٹرسٹ کرنا چھوڑ دیں. جب آپ ٹرسٹ کرتی ہیں تو آپ لاس میں چلی جاتی ہیں, نقصان ہونے شروع ہو جاتے ہیں. اور جب نقصان ہوتے ہیں تو پھر آپ کی لائف بنتے بنتے بگڑ جاتی ہے, چاہے وہ ایجوکیشن میں ہو, چاہے وہ جاب کے حوالے سے ہو, چاہے وہ کسی بھی حوالے سے ہو, آپ پرابلم میں پھنسنا شروع ہو جاتی ہیں. اس لیے ایک تو ٹرسٹ کرنا چھوڑ دیں. اس کے بعد آپ سکون چاہ رہی ہیں, آپ ریڈ کورل, سواج اسٹون کا ریڈ کورل جو کہ آپ نے صرف 7 کیرٹ کا پہننا ہے رائٹ ہینڈ کی رنگ فنگر میں. آپ وہ پہنی ہے, وہ تھرسڈے والے دن آپ نے پہننا ہے اس کو, اور اس کا ٹائم یہی 11 بجے ہوگا. اس کو پہننے اور پہنتے ہی آپ صدقہ دیں. اور آپ نے صدقہ یہ دینا ہے کہ ایک انڈا لینا ہے سفید, اس کو ذرا دھو لیں. بہت زیادہ دھونا نہیں کہ وہ ٹوٹ نہ جائے. اس کو دھو لیں, دھونے کے بعد اس کو ٹیشو پیپر سے آپ بالکل ڈرائی کر لیں. اس کے بعد آپ نے اس کو 7 مرتبہ اپنے سر سے وارنا ہے. وارنے کے بعد اپنے سر پہ ٹچ کرنا ہے اور اس کو گھر سے باہر زور سے پھینکنا ہے کہ فرسٹ تھرو میں ہی وہ انڈا ٹوٹ جائے. اور اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ آپ بالکل پرسکون ہوتی چلی جائیں گی. رات کو سوتے وقت آپ نے ریڈ کورل کو اتار دیا کرنا ہے. اتارتے ہی اس کو شیشے کی بوٹل میں رکھ دیا کرنا ہے, اوپر سے کیپ بند کر دینا ہے. صبح اٹھ کے فریش ہو کر آپ نے اس کو پہن لیا کرنا ہے. آپ یہ سٹون چمکتا جائے گا, آپ بھی چمکتی جائیں گی, آپ کا ہر کام ہوتا چلا جائے گا. آپ کا چونکہ اسپرچل اورا اتنا ویک ہے کہ آپ کو بہت جلدی نظر بد لگ جاتی ہے. کوئی کچھ بھی پرابلم آ جائے اور آپ سینسیٹیو اتنی ہیں کہ چھوٹی سی بھی بات کوئی ہو آپ ایک دم پریشان ہو جاتی ہیں. تو یہ تمام چیزیں یہ آپ کو ریڈ کورل بہتر کرے گا. اور اپنے آپ کو محتاط لے کے چلتی جائیں. زندگی خوبصورت ہے, بھاگتی چلی جائیں. جی بانو. صحیح ہو گیا جی. اور ایک اور کال پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم پاکستان. وعلیکم السلام. کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی آزاد کشمیر سے بول رہی ہوں. الشبا. الشبا, اپنے لیے ذائچہ بنوانا چاہتی ہیں؟ جی اپنی ڈیٹیلز بتائیے. میرا نام ہے الشبا, میری مدر کا نام ہے نصرت خانم, اور میری ڈیٹ آف برتھ ہے 19 جنوری 2002. اپنی شادی کے لیے پوچھنا تھا اور تعلیم کے لیے, جاب کے لیے.
ٹھیک ہو گیا. تینوں چیزوں کے لیے پوچھنا ہے. الشبا نے 2002 ڈیٹ آف برتھ ہے, ابھی 18 سال. 2001 کے ڈیٹ آف برتھ. اچھا 2001 ہے, ٹھیک ہے. آپ نے ڈیٹ باقی صحیح بتائی ہے. جی ٹھیک ہے جی. ڈاکٹر صاحب سے پوچھتے ہیں, آپ کے لکی جم اسٹون کے حوالے سے گھر میں کس نام سے پکاری جاتی ہیں؟ نہیں بس یہی الشبا ہی کہتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کال کرنے کا. جی ڈاکٹر صاحب. الشبا, پہلا سوال شادی کا. شادی تو بہت دور ہے الشبا, ابھی تھوڑا ویٹ کر لیں. ابھی آپ کے کھیلنے کے دن ہیں, ابھی آپ کھیلیں, اور آپ کے پڑھنے کے دن ہیں, ابھی آپ پڑھیں. اس لیے شادی کا تو چیپٹر ابھی لیٹ ہے آپ کا. اب لیٹ سے ٹائم ڈیوریشن یہ ہے کہ 3 سے 5 سال لگیں گے, یعنی جو میں ذائقے میں دیکھ رہا ہوں 3 سال بعد آپ کا پراپر رشتہ طے ہو جائے گا. لیکن آپ کی فیملی میں ابھی بھی رشتے کی باتیں چل رہی ہیں, کبھی نانکوں کی طرف چل پڑتی ہیں, کبھی دادکوں کی طرف چل پڑتی ہیں. لیکن الشبا, شادی وہی ہوگی جو ارینج میرج ہوگی, لو میرج نہیں اس میں آ رہی ہے. جاب آپ کہہ رہی ہیں, جاب بھی ابھی ملتی نظر نہیں آپ کو آ رہی ہے. اور ویسے طبیعت میں آپ کے غصہ بہت رہتا ہے الشبا, اس کو آپ ختم کریں, کیونکہ آپ کا نام بھی سٹار کے مطابق نہیں ہے. آپ کا نام سٹار کے مطابق ہونا چاہیے تھا, جیم سے, جے سے, تو پھر آپ کی طبیعت میں سکون بھی رہتا. لیکن آپ پڑھائی کریں, اور آپ ویسے بہت بریلینٹ ہیں, انٹیلیجنٹ بہت زیادہ ہے. آپ اپنی پڑھائی کریں, اسٹڈی کریں, اور اسٹڈی کو کنٹینیو کریں. اس کے بعد آپ کو جاب بھی اچھی مل جائے گی, اور گورنمنٹ جاب ملتی نظر آئے گی آپ کو, جو میں ذائقے میں دیکھ رہا ہوں. اگر آپ پراپر اسٹڈی کمپلیٹ کر لیتی ہیں تو آپ گورنمنٹ جاب میں جائیں گے, اور کوئی یونیفارم دیکھ رہا ہوں آپ پہ کہ کسی یونیفارم والی جاب میں جائیں گی آپ, اسٹڈی کمپلیٹ اچھی کر لیتی ہیں تو. اور باقی لائف آپ کی پرسکون ہے. اسٹون پوچھنا چاہ رہی ہیں تو سواج اسٹون کا ٹرکوائز, سواج اسٹون کا ٹرکوائز آپ نے 11 کیرٹ کا پہننا ہے, رائٹ ہینڈ کی رنگ فنگر میں. یہ آپ کے لیے لکی اسٹون ہے, اور آپ کے لیے بہت بہتر رہے گا. جی مانو. ٹھیک ہو گیا جی. اور یہ اسٹون آپ کشمیر میں منگوا سکتی ہیں, گھر بیٹھے حاصل کر سکتی ہیں. آپ کو بتاتے چلو سواج اسٹون کے آفیشیل نمبرز ہیں 0333 555 0011 اینڈ 0334 2222 312. اور ہمیشہ کی طرح پروگرام میں ڈاکٹر جلیل اسلم موجود ہیں, جو کہ آپ کی کاؤنسلنگ کر رہے ہیں, بیکاز وہ کاؤنسلر ہیں اور موٹیویشنل اسپیکر ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جم اسٹون اسپیشلسٹ بھی ہیں. آپ کو شروع میں انہوں نے جم اسٹون کے حوالے سے بتایا بھی, اور جس طرح ہم ایسے ہی خرید لیتے ہیں نا, تو اس کے کتنے سائڈ افیکٹس ہوتے ہیں, اس حوالے سے بھی ہم نے بات کی. ڈفرینٹ پروگرامس میں بات کرتے ہیں. آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں 11111 پہ, آپ کی کال شامل کرتے رہیں گے. SMS بھی کر سکتے ہیں آپ ہمیں 3636 پر. سب سے پہلے تو ایک کال لیتے ہیں, پھر باتیں بھی آپ سے کروں گی. السلام علیکم پاکستان. وعلیکم السلام. جی جناب, کون کہاں سے بات کری ہیں, ڈیٹیلز بتائیے, اور کس حوالے سے ذائچہ بنوانا چاہتی ہیں؟ میں آزاد کشمیر سے بات کر رہی ہوں. فرا میرا نام ہے, اور ماما کا نام ہے فریا. صحیح. ہاں جی. اور ڈیٹ آف برتھ ہے میری 1996. صحیح ہو گیا. ہاں, تو میں اپنے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں. مہینہ کون سا؟ یہ تو 1996 ہو گیا نا. مہینہ کون سا؟ مہینہ چوتھا مہینہ 1996. ٹھیک ہے. فرا کے مطابق, مدر کے مطابق آتے ہیں. پھر کیا ہوا جب؟ ہاں, تو ویسے مجھے گھر میں رانی کہتے. ٹھیک ہے, منگنی ہوئی, اور پھر کیا ہوا؟ ٹوٹ گئی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ آگے زندگی کے بارے میں میرے کچھ بتائیں, کیا کچھ ہوگا. ٹھیک ہے, سنتے رہیے. آپ سے بات اسٹون آپ کو بتاتے ہیں زندگی میں آگے کیا ہوگا, کون سا پتھر آپ کے لیے موافق ہے. ڈاکٹر جلیل اسلم آپ کو بتائیں گے. ہی از اے جم اسٹون اسپیشلسٹ, موٹیویشنل اسپیکر, کاؤنسلر ہیں. انگلینڈ کے مشہور سن رائز ریڈیو کے ڈاکٹر جلیل اسلم, جو کہ FM 100 کے ساتھ پچھلے 15 سال سے منسلک ہیں. سواج اسٹون پروگرام میں آپ کو آپ کا لکی پتھر بتاتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب. فرا اور رانی, پہلے تو آپ اس طرف آ جائیے آزاد کشمیر سے, جو آپ بول رہی تھیں. آپ کو اپنی ایکوریٹ ڈیٹ آف برتھ نہیں پتا, اس لیے میں آپ کے نام اور آپ کے مدر نیم کے مطابق اور آپ کے نک نیم کے مطابق آپ کے کوشچن کا جواب دے رہا ہوں. اگر تو آپ رانی کہلائیں گی تو پھر فرا کہلوانا چھوڑ دیں. فرا یقیناً آپ کا ڈاکومنٹیشن میں نام ہوگا, پر آپ کو رانی کہتے ہیں. یہاں پہ نک نیم کا رولا پڑ گیا. اب رانی جو ہے وہ آپ کے فرا کے ساتھ کلیش ہے, یعنی رانی اور فرا یہ دونوں ستارے ٹکراتے ہیں. آپ کبھی غور کیجیے گا کہ اگر آپ کی کوئی فرینڈ فرا ہوگی اور آپ رانی زیادہ کال کی جاتی ہیں, آپ کی اس سے بنتی نہیں ہوگی. اور اگر آپ کی بہن بھائیوں میں رشتہ دار میں کوئی فرا ہے تو پھر رانی کا اس سے پھڑا رہے گا, اختلافات رہیں گے. یہ ستارے دونوں کے نام کے ٹکراتے ہیں. اس لیے آپ اگر فرا ہوتی تو آپ کی شادی کزن سے ہی ہونی تھی جہاں پہ رشتہ ٹوٹ گیا. اب آپ رانی ہیں, لہذا اب رشتہ جو ہے وہ آپ کی فیملی میں سے آئے گا. لیکن فیملی میں اس لیے کہوں گا کہ وہ دور دراز کے لوگ ہوں گے. یہ ذرا تھوڑی کلوز فیملی تھی, یہ دور دراز کے رشتہ داروں سے آپ کا رشتہ آئے گا. اور آپ کی شادی میں رکاوٹ بالکل نہیں ہے, بس رشتہ ٹوٹا ہے. لیکن لیٹ تھوڑی سی اس لیے ہو جائے گی کہ یہ فیبرری تک اب آپ کا
मंगनी या निकाह हो जाएगा फरवरी यानी अगले साल, अब जो चढ़ना साल, इस दौरान फैमिली आपकी रिश्ते देखती रहेगी और सिलसिला चलेगा। आप शिवाज स्टोन पहनना चाह रही हैं तो आप गोल्डन टोपाज पहन लीजिए। गोल्डन टोपाज को आपने 7 कैरेट का राइट हैंड के रिंग फिंगर में पहनना है। ये आपके लिए शादी का पत्थर है। इससे ये होगा कि शादी में मजीद कोई रुकावट नहीं आएगी और रानी के लिए भी सूट करेगा, फरा के लिए नहीं, रानी को सूट करेगा, रानी के सितारे के मुताबिक, और आपकी शादी में जो भी रुकावट आ रही होगी कहीं भी वो हर्डल खत्म हो जाएगी। आप ये शिवाज स्टोन से मंगवा सकती हैं। जी बहानूर जी। यानी कि निक नेम्स का भी बहुत ज्यादा पर्सनालिटी पे असर होता है। कॉल प्रोग्राम में शामिल करती जाओ। प्रोग्राम में डॉक्टर जलील असलम मौजूद है, तो देखते हैं कौन है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सिस्टर, मैं असद महमूद बात कर रहा हूँ रावलपिंडी से। जी असद साहब, डिटेल्स बताइए, किस हवाले से साइचा बनवाना चाहेंगे? जी सिस्टर, मैं सेहत के हवाले से पूछना चाहता हूँ। अब मेरी वालदा का नाम है साजिदा परवीन और मेरी डेट ऑफ बर्थ है 9/9/1989, 9 सितंबर 1989। 9 सितंबर 1989। ठीक है, सेहत के हवाले से पूछना चाहते हैं डॉक्टर साहब, आपको आपका लकी पत्थर बताते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल करने का, हमें सुनते रहिए। और जो लकी पत्थर डॉक्टर साहब आपको बताएंगे, आपने वो सिवाज स्टोन से बुक करवा लेना है। आपको घर बैठे कोरियर सर्विस के थ्रू वो पत्थर मिल जाएगा। और नंबर क्या है बुकिंग के लिए ये भी बताते चलो। सिवाज स्टोन का नंबर है जी 0333 555 0011, 0333 555 0011। इसके साथ साथ आप इनके फेसबुक पेज सिवाज स्टोन पे भी विजिट कर सकते हैं फॉर मोर डिटेल्स एंड अपॉइंटमेंट्स। जी डॉक्टर साहब। देखें यहाँ अब महानूर वही प्रॉब्लम आ गई है कि लोगों के नाम जो है वो स्टार से क्लैश कर रहे हैं। अब जब आपस में इख्तलाफ होता है सितारे का और नाम का, तो लोगों की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। किसी की फिजिकल प्रॉब्लम खराब होती है, कोई बीमार होना शुरू हो जाता है, किसी की सेहत खराब होती है, दवाइयां खाने के बावजूद प्रॉब्लम ठीक नहीं होता। अब यहां पे स्टार का प्रॉब्लम आता है कि स्टार जब टकराएगा आपके नाम के साथ तो यकीनन प्रॉब्लम बनेगी। अब हमारे लोगों ने क्या शुरू कर दिया कि शायद किसी ने मैजिक कर दिया है, शायद कोई हमारे पीछे पड़ गया, कोई ब्लैक मैजिक है। ऐसा कुछ नहीं है। पहले सबसे पहले अपना स्पिरिचुअल ऑरा चेक किया करें। पहले ये देखा करें कि क्या हमारा नाम हमारे स्टार के मुताबिक है कि नहीं है। और लिहाजा अगर आप एज इतनी गुजर गई है तो नाम बदलने का टाइम खत्म हो गया। अब इन चीजों को कंट्रोल करता है जैमस्टोन। जो आपका जैमस्टोन है वो आपकी वीक पॉइंट को कंट्रोल कर लेता है। अब यहां पे असद साहब का जो स्टार है वो तो बनता विर्गो। अब विर्गो में अब इनका जो डेट बताई है इन्होंने, उसके मुताबिक इनका नाम बनता है गैन से। फॉर एग्जाम्पल गुलाम अब्बास, गुलाम हुसैन, यानी इससे नाम बनता है इनका गैन से। और अब नाम इनका असद कॉल किया जा रहा है, तो लिहाजा इनको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम का खतरा है, इनको हार्ट प्रॉब्लम का खतरा है, इनको गैस्ट्रो प्रॉब्लम का खतरा है। मतलब इनकी गैस जो है वो इतनी चलेगी कि इनके सर तक जाएगी, हर वक्त सर भारी रहेगा। अब अगर सर भारी है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपके ऊपर ब्लैक मैजिक हुआ है, नेवर एवर। इसका मतलब ये है कि आपको चूंकि नाम का क्लैश है और आप मेडिसिन भी ले रहे हैं तो मेडिसिन भी टकरा जाती है। मेडिसिन अगर जो दूसरे लोगों को फायदा दे रही है, आपके स्टार का स्पिरिचुअल ऑरा वीक होने की वजह से मेडिसिन, वही मेडिसिन आपकी बॉडी पर जा रही है तो उसका साइड इफेक्ट हो रहा है। अब यहां पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है महानूर कि लोगों का स्टार एक है। सही। अब विर्गो स्टार के बहुत से लोग होंगे, विर्गो स्टार के लोग बड़े बड़े अच्छे ओहदों पे बैठे होंगे, बड़े हेल्थ में होंगे, लेकिन इनका जो डेट ऑफ बर्थ इन्होंने बताई है, डेट ऑफ बर्थ, इसका टाइम ऑफ बर्थ का बड़ा ताल्लुक होता है। सही। अब इनका नाम असद रख दिया गया। अगर इनका नाम गैन से रख दिया जाता तो ये एक बड़े स्ट्रांग मैन थे, इनका बड़े एनर्जेटिक थे, इनका माइंड बहुत अच्छा है। जब ये फ्रेश होते हैं असद साहब, बहुत फ्रेश होते हैं, तो लगता है कि इन जैसा इंटेलिजेंट बंदा ही कोई नहीं है। लेकिन ये फ्रेश बहुत कम होते हैं। ये ज्यादातर बेचारे अपसेट रहते हैं क्योंकि इनकी फिजिकल पोजीशन खराब हो जाती है, मेडिसिन भी खराब हो जाती है, ये अपने आप में आवाजार रहते हैं। इसका मतलब है कि चूंकि इनका स्टार इनके नाम के साथ क्लैश कर रहा है। अब ये नाम मत बदलें, अब ये अपने नाम के मुताबिक स्टोन पहनने। अब इनको हम स्टार के मुताबिक नहीं दे रहे, जो इन्होंने अपना नाम बताया, मदर नेम बताया, इसके मुताबिक मैं ये बताऊंगा कि ये भी व्हाइट कॉरल पहन लें। व्हाइट कॉरल 15 कैरेट का राइट हैंड की बिग फिंगर में पहन लें, और इसको इन्होंने जुमे रात को पहनना है, सुबह 11:30 में पहन लें। और पहनते ही इन्होंने ये करना है कि 1 किलो बाजरा ले लें और बाजरे को खड़े हो जाएं सीधा, और बाजरे को अपने हाथों से, दोनों हाथों से पकड़ के अंदर से निकाल के शॉपर से, और अपने सर से पीछे फेंकना है।
7 टाइम हो, यानी 7 मरतबा बाजरा पीछे की तरफ फेंकना है 11:30 पे स्टोन पहनते ही, फिर इनको ये फील होगा कि ये पुरसकून होगा, और इसको किसी अच्छे लॉन में पार्क में फेंकना ताकि परिंदे खा लें, ये बिल्कुल पुरसकून हो जाएंगे। रात को सोते वक्त ये स्टोन उतार कर सोएं और सारा दिन पहने रखें, इनकी हेल्थ ऑटोमेटिकली ठीक होना शुरू हो जाएगी। मेडिसिन जो लेते हैं वो जरूर लें, उसको नहीं छोड़ना, लेकिन ये जो स्टोन है इनका ऑल्टरनेटिव मेडिसिन के तौर पे काम करेगा, इनकी हेल्थ बेहतरीन कर देगा, इनके नाम का जो स्पिरिचुअल ऑरा वीक हो चुका है वो उसको कंट्रोल करेगा, स्टार वीक हो चुका है इनका, ये उसको कंट्रोल करेगा, और ये बेहतरीन इंसान बन के असद साहब अपने कामों में भागते रहेंगे। जी महानूर। जी जनाब, प्रोग्राम आप सुन रहे हैं सिवाज स्टोन, मुझे कहते हैं महानूर कुरैशी, और प्रोग्राम में एक्सपर्ट मौजूद हैं डॉक्टर जलील असलम, जो कि पिछले 15 साल से FM 100 के साथ मुंसलिक हैं, और आपको डिफरेंट प्रोग्राम्स में आके आपको बताते हैं आपके लकी पत्थर के हवाले से। सिवाज स्टोन जो है आपको बताते चलो, इट्स अ जेम स्टोन ब्रांड, आप इनको विजिट भी कर सकते हैं सोशल मीडिया पे। फेसबुक पर इनका पेज है सिवाज स्टोन के नाम से। सिवाज के आपको स्पेलिंग बता दो ताकि आप किसी भी कंफ्यूजन से जो है बाहर निकल आए। SVAHJ सिवाज और स्टोन STONE स्टोन, सिवाज स्टोन का जो है फेसबुक पेज है, आप वहां पे भी विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा जो है आप अपॉइंटमेंट के लिए कॉल कर सकते हैं ऑन 0334 2222 312 पे। जी जनाब, एक कॉल प्रोग्राम में शामिल कर लेते हैं, देखते हैं जी कौन है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। वालेकुम सलाम, जमील खान मेरा नाम है जी। डिटेल्स बताइए, और जायचा किस हवाले से बनवाएंगे? मैं पत्थर के बारे में जानना चाहता हूँ, कौन सा करना है? जी मदर का नाम बताइए, और खास तौर पे अपना जो टाइम ऑफ बर्थ बताइए, प्लेस ऑफ बर्थ बताइए। फारूक बीवी मदर का नाम है, और 18 अप्रैल 1969। ज्यादा किस नाम से बुलाए जाते हैं जमील साहब? मेरा एक निक नेम है पप्पू, उससे बुलाया जाता है। जमील साहब आपने सिर्फ स्टोन पूछा है, आज एरीज स्टार के लोग बहुत आ रहे हैं। जमील साहब मैं यहाँ आपको बताता चलूं, आपका नाम और आपका स्टार दोनों एक दूसरे के दुश्मन हैं, अब एहतियात कीजिएगा। इसलिए आप ये कीजिए कि आप रेड कोरल पहन लें, और रेड कोरल आपने राइट हैंड की रिंग फिंगर में पहनना है, और इसका दिन मंगल का होगा। आपने मंगल को पूरे 12 बजे पहनना है। 12 बजे अक्सर लोग कहते हैं ये डेंजरस टाइम होता है, लेकिन आपके स्टार में ये आ रहा है कि आपने मंगल को सिवाज स्टोन का रेड कोरल पहन लेना है, और ये तकरीबन 15 कैरेट का हो तो बहुत ही अच्छा है। इसको पहन लें और आपके जो नाम के और स्टार के जो साइड इफेक्ट हैं वो खत्म हो जाएंगे। आपने स्टोन पूछा तो ये इसका जवाब है। जी जनाब, प्रोग्राम आप सुन रहे हैं सिवाज स्टोन, और हमारे साथ प्रोग्राम में डॉक्टर जलील असलम मौजूद हैं, इंग्लैंड के मशहूर सनराइज रेडियो के डॉक्टर जलील असलम, जो कि जेम स्टोन स्पेशलिस्ट हैं। आपको बता रहे हैं आपके लकी पत्थर के हवाले से। प्रोग्राम में आप कॉल कर सकते हैं 11111 पे अपना लकी पत्थर जानने के लिए। हमारे साथ प्रोग्राम में डॉक्टर जलील असलम मौजूद है, जेम स्टोन स्पेशलिस्ट है। सिवाज स्टोन के फेसबुक पेज पर भी आप विजिट कर सकते हैं और उनसे अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। आपके साथ नंबर भी शेयर करूंगी, लेकिन एक और कॉल प्रोग्राम में शामिल करते जाएं। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम मैम, मैं बाबर अली बात कर रहा हूँ रावलपिंडी से। जी बाबर साहब, अपना नाम बताइए, अपनी मदर का नाम, किस हवाले से जायचा बनवाएंगे? मैं बाबर अली बात कर रहा हूँ, और मेरी वालदा का नाम सईदा बेगम है। तारीख पैदाइश है मेरी 1987 और 30 महीना। ठीक है जायचा किस हवाले से बनवाना चाहते हैं, क्या जानना चाहते हैं? मैम ये जायचा बनवाना था कि कारोबार की वजह से बड़ा परेशान हूँ, कारोबार किसी भी वजह से मैं कुछ आगे चल नहीं सकता हूँ, बहुत परेशानियां बहुत हैं इस वजह से। जी ठीक है, डॉक्टर साहब से आपका जायचा बनवाते हैं और आपको बताते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जी डॉक्टर साहब। जी बाबर साहब, वाकई परेशानी तो बहुत बढ़ गई है आपकी, और ये जो साल बाकी रह गया है अभी परेशानी स्टिल रहेगी, लेकिन घबराना नहीं है, आगे बढ़ना है, परेशान नहीं होना। आज आपकी कॉल मिल गई है FM 100 पे, इसलिए हम आपको इसका हल बता देंगे। बाबर साहब, एक तो आप ना सदका दें, आप सदका शायद नहीं देते, और अगर देते हैं तो गलत सदका देते हैं। महानूर, यहाँ पे भी एक बड़ा क्वेश्चन बनता है, सुन लीजिए महानूर, आप मेरे साथ। जी डॉक्टर साहब। जी डॉक्टर, 72,000 सदकात हैं, 72,000 सदकात, और लोग क्या करते हैं, किसी को पैसे पकड़ा दिए, कहते हैं हमने सदका दे दिया। सही। किसी को रास्ते में किसी फकीर को पकड़ा दिया, वो सदका दे दिया। ये सदका नहीं है, वो खैरात है। खैरात है। सदका, आपने वर्ड सुना होगा, सदका बला को टालता है, सदका आफत को टालता है। तो सदका जो है वो डिफरेंट होता है, हर बंदे का सदका एक जैसा नहीं है, और चूंकि आपके स्टार के अकॉर्डिंगली, और स्टार भी 12 तो सितारे हैं, अब इतनी दुनिया है, 22 करोड़ लोगों के अगर 12 सितारे हैं तो हर बंदा
किंग क्यों नहीं बन गया? इसकी रीजन ये है कि टाइम का बड़ा ताल्लुक होता है। आप जिस वक्त पैदा हो रहे हैं, क्या उस वक्त सूरज ग्रहण तो नहीं था? क्या उस वक्त चांद ग्रहण तो नहीं था? उस वक्त सितारे किस कहकशां में थे? कौन सा सितारा किस जगह पे गर्दिश कर रहा था? अगर आप एक ही स्टार में हैं, फॉर एग्जांपल आप एरीज में पैदा हो रहे हैं, टॉरस में पैदा हो रहे हैं, तो आप वो टॉरस तो काउंट हो गया। सितारों वालों ने, स्टार्स वालों ने कह दिया कि आप टॉरस हैं, तो ठीक है, वाकई टॉरस हैं, लेकिन उस टॉरस के साइड इफेक्ट में आप आ रहे हैं। आप टॉरस के जो टाइम गुजर रहा था साइड इफेक्ट का, कुछ टाइम्स बीच में ऐसे आते हैं जिसको हम कहते हैं नहस टाइम, कुछ टाइम ऐसे आते हैं जिसको हम कहते हैं साद टाइम। तो साद टाइम जो होता है वो क्लिक कर जाता है, नहस टाइम जो होता है वो इंसान को बर्बाद कर देता है। और लोग ये समझते हैं शायद हम पर किसी ने कुछ कर दिया। किसी ने कुछ करने का अमल बहुत कम होगा, लेकिन ज्यादा अमल जो है वो आपके सितारों की गर्दिश का है। आपके सितारे गर्दिश कर जाते हैं। आप चाहे एक स्टार में पैदा हुए, सितारे गर्दिश करके, अगर किसी घर में कोई बंदा इतना समझदार है या कोई ऐसा बुजुर्ग है, कोई ऐसा दरवेश है जिसने आपका स्टार के अकॉर्डिंगली, टाइम के अकॉर्डिंगली आपका नाम रख दिया, तो आप कुछ भी हो जाए, आप दुनिया के बड़े आदमी बनेंगे ही बनेंगे। आपने एक बुलंदी पर जाना ही जाना है, कोई रोक ही नहीं सकता, कोई टांगे खींच ही नहीं सकता, इसलिए कि आप जिस टाइम पे पैदा हो रहे हैं वो टाइम साद टाइम था, सीन एंड दाल, वो साद टाइम था। वो साद टाइम में आपको जंप देना ही देना है, लिखा गया है, तहरीर हो चुका है, मोहर लग गई है, और मोहर लगने के बाद बॉक्स में बंद हो गया है, आपने टॉप पे जाना ही जाना है। इन चीजों का प्लीज, जितने भी लोग हमें FM 100 इस्लामाबाद से सुन रहे हैं, पूरी दुनिया में सुन रहे हैं, और हमारे साथ स्काइप 89 कोयटा पे भी लोग हमें सुन रहे हैं इस वक्त बिल्कुल लाइव, प्लीज इस बात का ख्याल रखिएगा, ये पूरी एक साइंस है, ये पूरा एक इल्म है। हम प्रोग्राम सिवाज स्टोन का लेकर आए हैं इसलिए कि आप अपने जो बच्चे पैदा हो रहे हैं उसका टाइम एक्यूरेट पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम नोट कर लें। उस स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक आप बच्चे का टाइम फौरी लिख लें। आप भूल भी सकते हैं। आप ये देख लें कि बच्चे के कान में अजान देने का वक्त भी पता होना चाहिए आपको। अब बच्चा जिस वक्त पैदा हो रहा है आपने वो टाइम नोट कर लिया, जितने बजकर जितने मिनट पर बच्चे के दोनों कानों में अजान दी जा रही है आपने वो भी टाइम नोट कर लिया। ये दो टाइम इतने इंपॉर्टेंट हैं कि यू कांट इमेजिन, आप सोच नहीं सकते कि इंसान इन दो टाइमों के मुताबिक अपनी पूरी जिंदगी का दारोमदार है। इसलिए ये दो टाइम जब आपने नोट कर लिए तो फिर आपका बच्चा जिंदगी में पुरसकून रहेगा, आपका बच्चा जिंदगी में बहुत सी बीमारियों से बचा रहेगा, आपका बच्चा अपने एजुकेशन में, बिजनेस में, मैरिज लाइफ में, हर चीज में कामयाब होगा। अब देखिए ना, जब बच्चा पैदा होता है तो उसको पूरे कोर्स करवाने पड़ते हैं इंजेक्शंस की एज के मुताबिक, तो वो पूरे कोर्सेज होते हैं एज के मुताबिक इंजेक्शन रिकमेंड करते हैं। क्यों मानूर, ऐसा होता है ना? बिल्कुल होता है। टाइम पे होता है, टाइम पे डिपेंड करता है कितने टाइम पे आप 6 महीने बाद, साल बाद, कब तक इंजेक्शन लगवाना है, ऐसा होता है ना मानूर जी? बिल्कुल होता है डॉक्टर साहब, बिल्कुल होता है। तो इसी तरह हम ये कहते हैं आप मेडिकली काम कर रहे हैं, लेकिन उस बच्चे कि जो स्पिरिचुअल ऑरा है भाई उसको भी तो कंट्रोल कर लो, ताकि लाइफ तो बननी है उसके ऊपर, स्टार के मुताबिक, इस्तिखारे के मुताबिक, इल्म जफर के मुताबिक, इल्मुल अदाद के मुताबिक। ये इल्म है, ये पूरी साइंस है, इसको लेकर चलें। और अगर आप इसमें कंफ्यूजन पैदा करते हैं तो आपको नुकसान हो रहा है, आपको नहीं पता चल रहा आपका टाइम बर्थ क्या था, आप कितने बजकर कितने मिनट में पैदा हुए। आपने कहा नहीं जी हम तो एरीज में पैदा हुए, एरीज स्टार है। अच्छा, एरीज स्टार का दौर आ गया। अब कुछ लोग पैदा हुए जी हम तो जुपिटर में पैदा हुए, हम तो ऐसे स्टार में पैदा हुए। अब कुछ स्टार पर सूरज ग्रहण जेमिनाई, अब पिछले दिनों जेमिनाई पे सूरज ग्रहण लगा है, तो सूरज ग्रहण जेमिनाई पे लगा। जितने लोग जेमिनाई में पैदा हुए, अब क्या पता उन जेमिनाई वालों में कितने लोग क्लिक कर जाएंगे, कितने लोग रह जाएंगे, कितने लोग पढ़ जाएंगे, कितने लोग नहीं पढ़ सकेंगे, कितने लोग बिजनेस कर लेंगे, कितने लोग बेचारे रेडी पे आ जाएंगे, कितने लोग भूखे रह जाएंगे। ये तमाम ताल्लुक आपके टाइम पे। अब सूरज ग्रहण का तो एक दौरानिया था पूरा, 8 घंटे सूरज ग्रहण था। ऐसा नहीं है कि पूरे सूरज ग्रहण में जो पैदा हुआ सारा नुकसान में जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सूरज ग्रहण के कुछ सेकंड्स हैं, कुछ मिनट्स हैं। उस कुछ सेकंड और कुछ मिनट्स में अगर कोई पैदा हो रहा है तो उसके लिए भी देखिए हम लोग बैठे हैं उसकी नेगेटिव चीजों को खत्म करने के लिए। हम आपको बता रहे हैं ये पूरी साइंस है। अब उसकी नेगेटिव चीजों को खत्म करने के लिए आपका सदका है, आपका खैरात है, आपका स्टोन है, जैम स्टोन है। आप जब जैम स्टोन के मुताबिक आपने लेके चलते हैं, आपने सदके देते हैं, खैरात देते हैं, इसका मतलब है कि आपने उसके नेगेटिव पॉइंट को खत्म कर दिया। अगर सूरज ग्रहण में किसी भी टाइम में बच्चा पैदा हो गया, आपने उसकी नेगेटिव चीजों को खत्म कर दिया, आप बच्चा क्लिक करेगा, वो जंप लेगा, वो तरक्की की तरफ बढ़ेगा। ये तो होगी मेरी गुफ्तगू। अब महानूर बाबर साहब ने हमें कॉल की है, तो बाबर साहब आपने परेशानी की बात की, आप
स्टोन पहन लें लाजवर, सिवाज स्टोन का एक स्टोन है लाजवर, उसको आप पहने, आप लेफ्ट हैंड के रिंग फिंगर में पहन लें, और लाजवर्त को आपने 15 कैरेट का पहनना है, और आपने इसको इतवार वाले दिन पहनना है, तकरीबन 11 बजे पूरे पहन लें, और आप देखिएगा कि लाजवर्त जूं जूं चमकता जाएगा, बाबर साहब आप भी चमकते चले जाएंगे, आप तरक्की की मनाजिल को छूते चले जाएंगे, जो भी हर्डल आ रहा है तो वो खत्म होता चला जाएगा। और कोशिश करें अगर कोई निकनेम है तो अपना निकनेम कहलवाना छोड़ दें, निकनेम कॉल करवाना छोड़ दें, अपना अच्छा नाम लें। आपका नाम बाबर है, आपने जो स्टार बताया, डेट ऑफ बर्थ बताई, उसमें आपका स्टार नहीं आ रहा। आप बाबर के मुताबिक आप को टॉरस में पैदा होना चाहिए था, और बाबर के मुताबिक आपको टॉरस में सुबह जो अर्ली इन द मॉर्निंग होता है 5:25 पर अगर पैदा होते तो आप बाबर थे टॉरस में, और आप बाबर होते तो आप ज़हीरुद्दीन बाबर की तरह किंग बनते चले जाते। लेकिन चूंकि टाइमिंग का आपको पता नहीं है और लिहाजा पेरेंट्स ने नाम बाबर रख दिया, आपका स्टार टॉरस में आ रहा है। अब टॉरस में टाइम कौन सा है वो नहीं आपको पता। अगर एक्यूरेट चीज होती तो आप ज़हीरुद्दीन बाबर की तरह फतह हासिल करते चले जाते, दुनिया के टॉप के शख्स बनते चले जाते। लिहाजा आप लाजवर्त पत्थर पहन लें, ये पत्थर जो है आपके साइड इफेक्ट को खत्म कर देगा। और आप सदका दिया करें हर मंगल को, आपने हर रोज सदका नहीं देना, शुरू में 7 मंगल सदका दे दें। 7 मंगल सदका ये देना है आपने सुर्ख मसूर की दाल लेनी है, एक राइट हैंड में, दाएं हाथ की मुट्ठी में डालनी है, इतनी दाल पकड़नी है जितनी मुट्ठी बंद हो जाए। मुट्ठी बंद करने के बाद दोपहर 12 बजे से पहले 7 मरतबा क्लॉक वाइज, एंटी क्लॉक नहीं, क्लॉक वाइज आपने 7 दफा सर से वारना है। वारने के बाद घर से बाहर किसी जगह पर आपने ढेरी लगा देनी है, वहां पर ढेरी रख दें और बस फिर आप आ जाइए। ठीक है जी। जी महानूर जी। जी जनाब, डॉक्टर साहब एक लास्ट कॉल प्रोग्राम में शामिल करते हैं और उसके बाद हम प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे। देखते हैं जी कौन है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। वालेकुम अस्सलाम। नाम बताइए और किस हवाले से जायशा बनवाना चाहती हैं उसके लिए डिटेल्स दीजिए। मेरा नाम मामा नवीद है। रेडियो बंद कर दीजिए, पहले रेडियो बंद कीजिए। रेडियो बंद है। आप बताइए। जी मेरा नाम मामा नवीद है, मेरी मामा का नाम निकत शाही है, मेरी डेट ऑफ बर्थ है 15 अक्टूबर 2004। 15 अक्टूबर 2000। किस नाम से बुलाई जाती है? मुझे मेरा लकी स्टोन बता दें। आपको किस नाम से बुलाया जाता है उमामा घर में? उमामा के नाम से ही। ठीक हो गया जी उमामा, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। सुनिए डॉक्टर साहब आपको क्या बताते हैं। जी उमामा, आप ऐसा करें कि आपका जो स्टार है वो ओपल है, आप ओपल पहन लें, राइट हैंड की रिंग फिंगर में सिर्फ 7 कैरेट के ऊपर पहन लें, ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा। आप उमामा के नाम से बुलाई जाती हैं, आपका स्टार के मुताबिक उमामा नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं, आप ओपल पहन लें, ओपल आपके लिए बहुत बेहतर होगा। जी महानूर कुरैशी साहब बताइए। जी जनाब उमामा, चले जाएं। जी मैं डॉक्टर साहब बस कंक्लूड करती हूँ, फिर आपसे भी लास्ट मैसेज लेते हैं। जो लोग जिनको अभी डॉक्टर साहब ने बताया है उनके लकी पत्थर के हवाले से, सिवाज स्टोन के बारे में मैं आपको कुछ बताती चलूं। इट्स अ जेम स्टोन ब्रांड, और आज का प्रोग्राम जो है आप सुन रहे थे FM 100 पे, और डॉक्टर साहब ने जो जो पत्थर आपको बताए हैं अभी आपने प्रोग्राम के बाद फौरन कॉल करके अपनी जो है वो पत्थर की बुकिंग करवा देनी है। किस तरह करवानी है, घर बैठे आप पत्थर हासिल कर सकते हैं। आपने कॉल करनी है सिवाज स्टोन के नंबर पे। सिवाज स्टोन का नंबर है 0333 555 0011 एंड 0334 2222 312। इसके साथ साथ आप इनके फेसबुक पेज सिवाज स्टोन पे भी विजिट कर सकते हैं। आज हमारे साथ प्रोग्राम में डॉक्टर जलील असलम मौजूद हैं। पिछले 15 साल से वो आपको आपके लकी पत्थर बता रहे हैं FM 100 पे। इंग्लैंड के मशहूर सनराइज रेडियो के डॉक्टर जलील असलम, जो कि मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, काउंसलर भी हैं, इसके साथ साथ जो है जेम स्टोन स्पेशलिस्ट भी हैं। जब आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो आपकी बड़ी अच्छे तरीके से आपको समझाते भी हैं, और खासतौर पर आपको पत्थर पहनने का तरीका भी बताते हैं, सदका भी उससे रिलेटेड बताते हैं। डॉक्टर साहब जाते जाते क्या कहना चाहेंगे आप? जी बिल्कुल, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। एक तो सबसे पहले 3 लोगों की मदद करें, और उन 3 लोगों से कहें कि वो भी 3 लोगों की मदद करें। आप जिस हाल में भी हैं, जिस कंडीशन में भी हैं, आप 3 लोगों की जब मदद करेंगे और उनको साथ साथ कहते चले जाएंगे कि 3 लोगों की आपने भी मदद करनी है, इस तरह हम 22 करोड़ लोग पूरे वतन अजीज पाकिस्तान के हर दिल अजीज लोग बन जाएंगे। इसलिए आगे बढ़ते जाए, हमने वतन को स्ट्रांग करना है, और इसलिए हम 3 लोगों से 3 की तरफ बढ़ेंगे तो हम 22 करोड़ को स्ट्रांग करते चले जाएंगे। वक्त का सरकश घोड़ा सर पर दौड़ता जा रहा है, मुस्तकबिल हाल बन जाता है, हाल माजी, और माजी पहले माजी करीब और फिर माजी गुजरा हुआ बैत। हर लम्हे हालात बदलते रहते हैं, हर दौर के तकाजे अलग होते हैं, और वक्त की ये तब्दीली हिकमत इलाही का मजहर है, वरना जिंदगी थम जाए और नज़्म कायनात दरहम बरहम हो जाए।
حقیقت یہی ہے کہ وقت بدلتا ہے اور اس کے تقاضے بدلتے ہیں. جو تھا نہیں ہے, جو ہے نہ ہوگا, یہی ہے ایک حرف مہرمانہ. قریب تر ہے نمور جس کی, اسی کا ہے مشتاق زمانہ. بالکل. جب بچہ بہت چھوٹا ہوتا ہے تو ماں اسے اتنا پیار کرتی ہے کہ اسے ایک لمحے کے لیے بھی اپنی آنکھوں سے دور نہیں کر سکتی. پھر وقت کروٹ بدلتا ہے, بچہ اسکول جانے کی عمر کو پہنچ جاتا ہے. ماں بہت خوشی سے اسے 4-5 گھنٹے کے لیے اسکول بھیج دیتی ہے. اگر بچہ نہ جائے تو اس پر سختی بھی کر دیتی ہے. پہلے ایک لمحہ الگ نہیں کرتی, اب بڑی چاہتوں سے 5-6 گھنٹے اپنے آپ سے دور کر دیتی ہے. ممتا کی جوالانیاں کم نہیں ہوئی, صرف وقت بدلنے سے اظہار کا طریقہ بدلا ہے. بالکل. پھر وقت کا گھوڑا مسلسل بھاگتا رہتا ہے اور بچہ کمانے کی عمر کو جا پہنچتا ہے تو وہی ماں جو پہلے اسے اپنی آنکھوں سے اوجھل نہیں کر سکتی تھی, اب اسے صبح سے شام تک دفتر بھی بھیج دیتی ہے اور برس ہا برس کے لیے دیار غیر بھی. ممتا برقرار ہے, لیکن بات وقت کی ہے. اگر وقت محبت کی یہ شدتیں نہ ہوتی تو بچہ پلتا کیسے, اور اگر بعد میں بھی محبتوں کی رخ وہی رہتا تو بچہ پڑھتا اور کماتا کیسے. وقت کی تبدیلی خدائی نظام ہے جسے جھٹلایا نہیں جا سکتا. اس پر انسان کا وجود اور اس کی اپنی سوچ بھی بہت بڑی شہادت ہے. بالکل. وقت کو ضائع نہ کریں, وقت کو ضائع نہ کریں, آگے بڑھتے چلے جائیں. اور میری طرف سے پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ کی قیمتی وقت کا بہت شکریہ. جی جناب, پروگرام آپ سن رہے تھے سوات سٹون, اور ہمارے ساتھ پروگرام میں ڈاکٹر جلیل اسلم موجود تھے, انگلینڈ کے مشہور سن رائز ریڈیو کے ڈاکٹر جلیل اسلم, جو کہ آپ کو آپ کے لکی جیم سٹون کے حوالے سے بتا رہے تھے. ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ آئیں گے اور آپ کو بیسکلی بتائیں گے آپ کے لکی جیم سٹون کے حوالے سے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. آپ نے جانا اپنے لکی جیم سٹون کے حوالے سے, اس کے ساتھ ساتھ آپ کو گائیڈ کیا گیا کہ کس طرح آپ نے جو ہے اس کا پراپر وے کیا ہے, کس طرح آپ نے ایک جیم سٹون کو استعمال کرنا ہے. دس از یور پریزنٹر مانور سائننگ آؤٹ. ابھی جو آپ کو جیم سٹون بتائے گئے ہیں یہ آپ نے جو ہے وہ بکنگ کرانی ہے, گھر بیٹھے حاصل کرنے ہیں سوات سٹون سے. اور سوات سٹون کے نمبرز آپ کو بتاتی چلوں, 0333 555 0011 اینڈ 0334 2222 312. وزٹ کیجیے ان کا فیس بک پیج SVEHJ سوات سٹون, اور ہمارے ساتھ رہیے because we are 24 hours radio station. Stay tuned and stay connected.